अस्सलाम वालेकुम मियाँ साहब, कैसे हैं आप? वालेकुम सलाम, खैरियत। मियाँ साहब, आज बीइंग अ जर्नलिस्ट एक बहुत ही अहम टॉपिक जो है उस पर डिस्कशन के हवाले से हम यहाँ पे मौजूद हैं और सबसे इम्पॉर्टेंट जो पॉइंट जो कि मैं आज चाहूँगी कि आप उस पर रोशनी डालें, उसके बारे में बात ज़रूर करें, वो है प्रॉपर्टी इन्वेस्टमेंट इन पाकिस्तान। आपको, जैसे कि आप इस फील्ड में हैं, एक बहुत ही लंबे अरसे से आपकी लीगल एक्सपर्टीज़ हैं इस फील्ड में, तो उस हवाले से मैं ये जानना चाहूँगी कि जितने भी हमारे ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ हैं उनके बहुत सारे कंसर्न्स हैं, फ्रॉड है, सिक्योर्ड इन्वेस्टमेंट है, इन तमाम चीज़ों को लेके क्या ऐसे पॉइंट्स हैं जिनको आपको देखना चाहिए, जिनका ख्याल रखना चाहिए, ख़ास तौर पे जब आप पाकिस्तान में प्रॉपर्टी ख़रीद रहे हैं? और अगर मैं ज़्यादा स्पेसिफिकली कहूँ तो गवादर के हवाले से, क्योंकि आपकी अपनी एक सोसाइटी जो है मरीना एनक्लेव गवादर के नाम से भी है, तो उस हवाले से ऐसे कौन से पॉइंट्स हैं जिनको हमारे ओवरसीज़ पाकिस्तानी इग्नोर कर देते हैं और उसके बाद उनको फ्रॉड का सामना करना पड़ता है और उनकी इन्वेस्टमेंट जो है वो सिक्योर्ड नहीं रहती है? सो इस पर अगर आप थोड़ी रोशनी डालें तो वो हमारे ओवरसीज़ पाकिस्तानी के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होगी। थैंक यू। बिल्कुल, ये बहुत एक बर्निंग क्वेश्चन है पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट के हवाले से, प्रॉपर्टी इन्वेस्टमेंट के हवाले से, और जितनी भी हमारी यूके में पर्टिकुलरली ओवरसीज़ पाकिस्तानी कम्युनिटी है, हिस्टोरिकली स्पीकिंग सबसे ज़्यादा इन्वेस्टमेंट वो पाकिस्तान में प्रॉपर्टी में ही करते हैं, और इन्वेस्टमेंट करने के कुछ अर्सा बाद वो ये कंप्लेन करते हैं कि उनकी प्रॉपर्टीज़ पे कब्ज़ा हो जाता है। और उसकी बड़ी वजह जो डाटा कलेक्ट किया है हमने, 95% तो ये है कि वो कोई ड्यू डिलिजेंस नहीं करते। वो प्रॉपर्टी ख़रीदते इसलिए हैं कि उनके किसी रिश्तेदार ने, किसी दोस्त यार ने उनको एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी के नाम से बताया और उन्होंने उनके कहने पे इन्वेस्टमेंट कर दी। और कई दफ़ा तो ये होता है प्रॉपर्टी भी उन्होंने अपने नाम पे करवाई होती है, क्योंकि हम पावर ऑफ अटॉर्नी उनको दे देते हैं। आपने गवादर स्पेसिफिक बात की है, तो उसके हवाले से जो सिस्टम है GDA का, गवादर डेवलपमेंट अथॉरिटी का, वो बाकी जो डेवलपमेंट अथॉरिटीज़ हैं पाकिस्तान में जो भी सारी कंप्यूटराइज नहीं हुई, तो GDA का सिस्टम काफ़ी बेहतर है। तो आप काफ़ी चीज़ें यहाँ बैठे हुए ड्यू डिलिजेंस कर सकते हैं। पहले तो मैं मशवरा ये दूंगा कि जैसे यूके में आप प्रॉपर्टी बाय करते हैं, आप कन्वेंसिंग के लिए अपना एक अलग से वकील करते हैं। आप खुद ही जाके पैसे किसी को नहीं देते, किसी जो बेचने वाला वेंडर है उसके हाथ में पैसे नहीं पकड़ाते, ना स्टेट एजेंट को देते हैं। आप अपने वकील को एंगेज करते हैं, वो सर्वे करवाता है, वो सर्चिस करता है, फिर वो मुतमिन होता है, आप उसको पैसे देते हैं और वो आगे ट्रांसफ़र करता है जो सेलिंग पार्टी है उनके भी वकील को। पाकिस्तान में इस तरह का भी भरपूर सिस्टम मौजूद नहीं है, लेकिन बहरहाल जो यहाँ पे लोग रहते हैं उनको चाहिए कि यहाँ पे बहुत सारे पाकिस्तानी वकला हैं जिनको पाकिस्तानी वकालत का एक्सपीरियंस है, उनको एंगेज कर सकते हैं। हाउएवर, अगर हम ग्वादर स्पेसिफिक जैसे मैंने कहा बात कर रहे हैं, तो GDA की वेबसाइट इज़ द स्टार्टिंग पॉइंट। ओके। अब चूँकि बहुत से डेवलपर खुद यहाँ पे ग्वादर में प्रोजेक्ट्स कर रहे हैं, मैं खुद उनमें से एक हूँ, तो मैंने एज ए बायर पहले देखा कि कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जिनको एज ए बायर मुझे सिक्योर करना है बिफोर आई स्पेंड माई मनी। तो पहले तो आपने ये देखना है कि जो डेवलपर आपके पास आ रहा है एक प्लॉट बेचने के लिए सोसाइटी का, वो खुद उस सोसाइटी का या तो मालिक होना चाहिए, या उसके पास बेचने के राइट्स होने चाहिए अगर वो एज ए एजेंट बेच रहा है। तो उसके लिए डॉक्यूमेंटेशन जो है वो आपको देख लेनी चाहिए, और उस डॉक्यूमेंटेशन की वेरिफिकेशन आप GDA की वेबसाइट से कर सकते हैं कि उस सोसाइटी का मालिक कौन है। अगर मैं कहता हूँ कि मैं फलां सोसाइटी का मालिक हूँ, या ये ज़मीन फलां सोसाइटी के नाम पे मैंने ली हुई है, वो GDA से वेरीफाई हो जाएगी। यानी फॉल्स एडवर्टाइजमेंट को भी आप ऐसे ही चेक कर सकते हैं, क्योंकि आप अगर NOC है ही नहीं उस सोसाइटी का, फिर तो आप जुआ खेलने जा रहे हैं ना। अगर NOC उस सोसाइटी का है और वो क्लेम करता है कि ये NOC नंबर है, तो आप GDA की वेबसाइट पे जाएं, वो NOC नंबर डालें, तो आपको फौरी पता चल जाएगा कि ये वाकई प्रॉपर्टी एग्जिस्ट करती है, इसी नंबर से एग्जिस्ट करती है, जितने एकड़ वो बता रहा है उतने एकड़ हैं, और वो उसके नाम पे रजिस्टर्ड है, या उसके पास सेलिंग राइट्स हैं, वो आपको मुतमिन करे। तो ये स्टार्टिंग पॉइंट है। उसके बाद आपने देखना है लोकेशन जो वो बता रहा है। यहाँ पे जो फॉल्स एडवर्टाइजमेंट होती है उसमें एक ये है कि वो कहते हैं जी बस चंद कदम दूर फला बड़ी रोड से, बिल्कुल प्राइम लोकेशन बिल्कुल। तो और प्रॉपर्टी में सबसे जरूरी चीज तो देखने वाली होती है, कीमत से भी ज्यादा जरूरी वो लोकेशन ही होती है। तो अगर मैं आपको कह रहा हूँ कि मेरी सोसाइटी जो है वो मेन रोड के ऊपर एंट्रेंस पे है, तो आप गूगल करेंगे तो गूगल आपको बता देगा कि वाकई आपकी लोकेशन, अगर मैं कह रहा हूँ 0 पॉइंट से जी इतने मीटर्स है या हाफ ए माइल है, तो वो उतनी ही निकलनी चाहिए। ये भी आप खुद घर बैठे इसको वेरीफाई कर सकते हैं। तो इसमें भी जो हम अगर खुद ड्यू डिलिजेंस नहीं करते, तो फिर डेवलपर को या जो एजेंट है उसको उन्होंने तो अपने गिमिक्स खेलने हैं, मार्केटिंग स्टंट्स लगाने हैं, और नेगेटिव मार्केटिंग भी उन्होंने करनी है।
تو آپ نے یہ بہت ضروری ہے کہ دیکھ لیں کہ آنرشپ کس کی ہے یا اس کے پاس سیلنگ رائٹس ہیں. نمبر 2 آپ نے دیکھ لینا ہے کہ اگر وہ NOC آپ کو بتا رہا ہے اور اگر گوادر سے ہٹ کے بھی ہے, لاہور LDA ہے, تو آپ LDA سے ویریفیکیشن کر سکتے ہیں, آپ KDA سے ویریفیکیشن کر سکتے ہیں, آپ اسلام آباد میں ہے تو RDA یا جو اسلام آباد کی ڈیولپمنٹ اتھارٹی ہے, کیپٹل ڈیولپمنٹ اتھارٹی CD, ان سے آپ کر سکتے ہیں. اسی طرح ہر شہر کی ایک ڈیولپمنٹ اتھارٹی موجود ہے. تو دوسری بات پھر آپ نے دیکھنا ہے کہ جو میپ آپ کو وہ دکھا رہے ہیں, نارملی یہ ایک ٹرینڈ چلا ہوا ہے, ابھی بھی ہے ویسے, گوادر میں تھوڑا کم ہے, کہ فائلیں ہی بک جاتی ہیں. تو آپ نے میک شیور یہ کرنا ہے کہ ایسا تو نہیں کہ 1000 پلاٹ اور فائلیں جو ہیں 2000 بکی ہوئی ہیں. تو اگر آپ کو کوئی پلاٹ بیچنے آ رہا ہے تو اس میں پھر جو ہے فراڈ کے چانسز کم ہے, کیونکہ پلاٹ نمبر آپ کو ایلوکیٹ ہو جاتا ہے. تو اگر میں مرینا انکلیو گوادر کی بات کروں تو ہم اس میں پلاٹ نمبرز جو ہیں وہ الوٹ جی ہم نے فائل سسٹم نہیں رکھا. اس کی وجہ یہ GDA میں اس لیے پریفر کر رہا ہوں کہ GDA کا سسٹم بہتر اس طرح ہے کہ آپ نے ایک میپ اپروو کروا لیا ہے سوسائٹی کا. اگر ہماری 50 ایکڑ سوسائٹی ہے تو 50 ایکڑ میں ہم نے انہیں بتا دیا ہے کہ اتنے 100 پلاٹ جو ہیں وہ 5 مرلہs کے ہیں, اتنے 100 پلاٹ 10 مرلہ یا کمرشلز ہیں, وہی میپ اپروو ہو چکا ہے, اور اسی کی ہم ایڈورٹیزمنٹ کر رہے ہیں جس کی ویریفیکیشن اگین GDA سے ہو سکتی ہے. تو جب ہم نے آپ کو پلاٹ نمبر بیچ دیا ہے تو ہم آپ کو ایک ٹائم لائن بھی دیں گے کہ اس ٹائم لائن کے اندر ڈیپینڈنگ آن یور پیمنٹ پلان آپ کا جو آنرشپ ہے وہ GDA میں رجسٹرڈ ہو جائے گی. اگین بالکل UK کی طرح جیسے لینڈ رجسٹری سے آپ ویریفیکیشن کر سکتے ہیں, آپ یہاں بیٹھے GDA سے ویریفائی کر سکتے ہیں کہ کیا آپ کے نام پہ پلاٹ وہ جو ہے رجسٹرڈ بھی ہو گیا کہ نہیں ہو گیا. تو یہ اہم نکات ہیں جو آپ نے بالخصوص گوادر لیکن اوور آل پاکستان میں پراپرٹی خریدنے وقت ملوز خاطر رکھنے ہیں. اس کے باوجود اگر پرانے طور پہ آپ نے خریدا ہوا ہے, GDA میں 2002, 3, 4 میں لوگوں کی بڑی کمپلینٹس آئی تھیں جب یہ ابھی شروعات ہوئی تھی. تو میرا مشورہ ان کو یہ ہے کہ اگر ان کے پاس کوئی پروف ہے کہ انہوں نے اس وقت کوئی پراپرٹی خریدی تھی اور کوئی پیمنٹ کا پروف ہے ان کے پاس, ڈزنٹ میٹر ڈیولپر ہے, ایگزسٹ کر رہا ہے, بھاگ گیا ہے, ڈزنٹ میٹر, وہ GDA سے رابطہ کر سکتے ہیں اور ان کو ان کے پلاٹ کی نشاندہی ہو جائے گی. اس کے علاوہ موجودہ حکومت نے ایک پاکستان سٹیزن پورٹل بنایا ہوا ہے, آپ اس پہ کمپلین کر سکتے ہیں. پنجاب کے لیے خصوصی طور پہ ایک اوورسیز پنجاب کمیشن بنا ہوا ہے, کافی دیر سے کام کر رہا ہے, آپ اس میں کمپلین کر سکتے ہیں, وہ ایک اپنا قانونی طریقہ کار ہے. پھر اوورسیز کے لیے پنجاب میں بالخصوص علیحدہ سے کورٹس بنی ہوئی ہیں. ابھی اسلام آباد میں ایک کورٹ جو ہے وہ بن رہی ہے جس میں 6 مہینے کے اندر ڈیسیجنس ہوں گے. تو اوورسیز پاکستانیز کے لیے موجودہ حکومت نے کافی اقدامات اٹھائے ہیں, لیکن ہم صرف پراپرٹی ڈیولپمنٹ کی بات کر رہے ہیں, پلاٹس کی بات کر رہے ہیں, GDA کی بات کر رہے ہیں. تو یہ جو 3-4 چیزیں میں نے بتائی ہیں یہ بہت ضروری ہے. ضروری نہیں کہ آپ فزیکلی جا کے ہی یہاں بیٹھے, ممکن نہیں ہے آپ کے لیے کہ آپ فزیکل جا کے اس کو دیکھیں, لیکن گوگل پہ آپ بالکل دیکھ سکتے ہیں کہ جو بھی ایڈورٹیزمنٹ کی گئی ہے وہ اسی طرح ہے جیسے کہ GDA کی ویب سائٹ پہ یا گوگل پہ نظر آ رہا ہے. بالکل. اور ایک بہت امپورٹنٹ پوائنٹ آپ نے ہائی لائٹ کیا ہے کنوینسنگ کے حوالے سے کہ آپ کو ایک لیگل ایکسپرٹ آپ کو اپنے ساتھ چاہیے, ٹھیک ہے. سو ڈیفینیٹلی جب آپ کسی بھی سوسائٹی میں انویسٹ کرنا چاہ رہے ہیں یا کرنے جا رہے ہیں تو آپ کو ایک لیگل ایڈوائزر اپنے ساتھ رکھنا ہے جس کو آپ کو الگ سے فی دینی ہے. تو اگر میں مرینا انکلیو گوادر کی بات کروں تو کیا آپ بیکاز آپ کا ایک لیگل ایکسپرٹیز کا بیک گراؤنڈ بھی ہے تو کیا آپ اس کے ساتھ ایک سیپریٹ فی بھی چارج کر رہے ہیں, یا آپ یہ ایک کمپریہنسو جو کاسٹ ہے جیسے کہ ابھی 5 مرلہ کی آپ کی آفر جو ہے وہ چل رہی ہے 6500 پاؤنڈز ہے, صرف اس میں آپ 5 مرلہ جو پلاٹ ہے وہ دے رہے ہیں وچ از دا کاسٹ آف لینڈ. تو اس حوالے سے اگر میں پوچھوں تو اگر کوئی خریدنا چاہتا ہے اور وہ ساتھ میں آپ کی لیگل ایکسپرٹیز یعنی کہ آپ کو کنوینسنگ کے حوالے سے بھی وہ جو فیسلٹیز ہیں وہ آپ ان کو فری میں دے رہے ہیں یا اس کے کوئی الگ سے چارجز ہیں؟ یہ ایک قانونی نکتہ ہے کہ جب آپ مجھ سے میری سوسائٹی کا پلاٹ خریدیں گے تو میں آپ کو لیگل ایڈوائس اس پہ نہیں دوں گا, کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہے. تو میں ایڈوائز آپ کو یہ کروں گا کہ آپ ایک انڈیپینڈنٹ وکیل کے پاس جائیں اور وہ آپ کے لیے ایکٹ کرے گا. لیکن اگر آپ کسی اور سوسائٹی میں پلاٹ خرید رہے ہیں اور آپ میرے پاس آتے ہیں کہ جی ہم فلاں سوسائٹی میں پلاٹ خرید رہے ہیں تو آپ ہمارے لیے یہ سروسز لیگل سروسز پرووائڈ کریں. تو وکیل کرنے کا فائدہ کیا ہے؟ جو ایک لوگ ایک چیز بہت اہم ہے جو نہیں سمجھ رہے, اور ہم نے یہ کہا تھا کہ لیگل پروٹیکشن اس کے ساتھ ہے جب ہم نے مارکیٹنگ کی تھی, وہ بڑا نکتہ کیا ہے کہ وکیل کرنے کا فائدہ کیا ہے. وہ یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ خود ڈیو ڈیلیجنس کر رہے ہیں اور آپ نے ڈیو ڈیلیجنس کرنے میں کوئی غلطی کر لی ہے تو اس کا نقصان آپ ہی کو ہوگا. لیکن اگر آپ نے وکیل انگیج کیا ہوا ہے, اس کو ایک فی دی ہے جو بھی اس کی ایک فی ہوگی ریزنیبل فی, اور وہ ڈیو ڈیلیجنس کرنے میں کہیں پہ قاصر رہا ہے, اس سے کوئی پروفیشنلی غلطی ہو گئی ہے, تو آپ کا جو کانٹریکٹ اس کے ساتھ ہے اس کے مطابق UK قانون کے مطابق آپ کو اگر اس غلطی کی وجہ سے فائنینشیل لاس ہو گیا ہے تو اس کی انشورنس کمپنی موجود ہے پیچھے, آپ کا وہ لاس
پورا ہو recover جائے ہو گا. جائے گا. تو اس لیے بالکل. میں کہتا ہوں کہ آپ ایک انشورنس پالیسی انڈائریکٹلی ہم، بائی کر رہے ہیں اپنے 6,500 یا 10,000 یا 1,00,000 پاؤنڈ کی انویسٹمنٹ کے اوپر ہم. کچھ 100 پاؤنڈ دے کے ڈیو ڈیلیجنس ان سے کروانے کے بعد اگر کوئی گڑبڑ ہو گئی ہے وکیل سے ڈیو ڈیلیجنس سے تو آپ اس کو کلیم کر سکتے ہیں. اگر پاکستان میں کوئی ادر ایشو نکل آیا ہے کہ سب کچھ ٹھیک تھا لیکن بعد میں ایک بدنیت بندہ ہو گیا, ڈیولپر ہو گیا, تو وہ لٹیگیشن ایک علیحدہ طریقہ ہوگا جس کے لیے میں نے بتا دیا. سٹیزن پورٹل موجود ہے, اوورسیز پنجاب کمیشن موجود ہے, تو وکیل کرنے کا بہت زیادہ فائدہ بہرحال ہے. بہت شکریہ آپ کے ٹائم کا, اور ہم امید کرتے ہیں کہ تمام انفارمیشن جو بھی آپ کے ساتھ ڈسکشن ابھی ہوئی ہے یہ سب کے لیے بہت زیادہ یوزفل ہوگی, خاص طور پہ ہمارے اوورسیز پاکستانی اس سے بہت زیادہ فائدہ اٹھائیں گے. تھینک یو ویری مچ فار یور ٹائم. تھینک یو, پلیزر. تھینک یو.